ماشاءاللہ ابرار بھائی ہیں نا، یہ وقار بھائی، یہ اپنے والد صاحب کے عمر بھائی کے جناب پاؤں دھو رہے ہیں اس وقت، کیا نیت ہے خود بتائیں گے، بولتے رہیں وقار بھائی صاحب کیا پیار، زبردست، سبحان اللہ، دیکھیں ابو کی جان کے پاؤں دھو کر پی رہے ہیں، کتنی بڑی بات ہے، سعادت کی بات ہے۔ یہ سارے اسلامی بھائی بھی کھڑے ہوئے ہیں، اپنا کدھر گیا فیاض بھائی، یہ دیکھیں فیاض بھائی ہیں، حسین بھائی ہیں، نعت خوانی تھی آج، وہ تھا اپنا 27ویں کا محفل تھی، جو دور دراز سے نزدیک و دور سے اسلامی بھائی، پیارے پیارے بھائی جناب آئے ہوئے ہیں، یہ ناصر بھائی بھی ہیں، اپنا وقاص بھائی، فیاض بھائی وغیرہ وغیرہ، یہ دیکھیں سبحان اللہ۔ زندگی بھر کوئی بیماری نہ، اللہ پاک تیرے کو زندگی والدین کی محبت، اولاد سے، اولاد کی محبت والدین سے، اللہ ہم سب کو والدین کے ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کامیابی کامیابی عطا فرمائے، بس اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے، برائی کوئی دور تیرے نزدیک نہ، پیٹ کی کوئی بیماری تیرے کو نہیں، شفا عطا فرمائے۔ سب سوچیں اسلامی بھائی، سب سوچیں، کبھی آپ نے والدہ ہے والد کے پاؤں سے دھو کر پیئے نہیں، کبھی ہاتھ پاؤں چومے ہیں، جنت ماں ایک قدموں کے نیچے ہم جنت کو کہیں اور ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، سبحان اللہ، یہ تربیت۔